अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। मैं हूँ मुनीब आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। नए हफ्ते का आगाज़ करने जा रहे हैं, लेकिन आप लोगों को अंदाज़ा हो रहा होगा कि एनर्जी बहुत डाउन है और उस तरह आज के दिन का आगाज़ नहीं हुआ है जिस तरह हम चाह रहे थे। और अंदाज़ा तो आप लोगों को भी हुआ होगा कि जनाब कल की वजह से आज जो भी सुबह उठा है, जो क्रिकेट लवर है या जिसने कल मैच देखा है, जिसने कल सपोर्ट किया था, तो वो आज उसका पूरा दिन इसी तरह गुजरने वाला है बहुत ज़्यादा कि जनाब ये हुआ क्या है हमारे साथ। एशिया कप का T20 जो है उसका फाइनल्स था और अनफॉर्चुनेटली हम हार चुके हैं। लेकिन एक जो हम बात करते हैं ना कि लड़के हारना चाहिए, अगर हारना भी है, बेशक हार जीत मुकद्दर होती है, कभी हारना है तो कभी जीतना है, लेकिन अगर आप अच्छा प्ले करके हार रहे हैं ना तो तब आपकी तारीफ़ बनती है। तो इस दफ़ा एटलीस्ट पोटेंशियल था हमारे प्लेयर्स के अंदर, हमारे क्रिकेटर्स के अंदर कि उन्होंने लड़ा है, उन्होंने फ़ाइट की है। कल के मैच में हमने देखा है, लेकिन फिर भी कहीं ना गलतियाँ जो कि पिछले दो मैचेस में भी हमने की थी, वो लिटरली वही गलतियाँ हमें कल के मैच में भी नज़र आई हैं कि हमारा ओपनिंग हमारी बहुत अच्छी रही, बहुत शानदार रही। फ़खर जमान ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया, साहबज़ादा फरहान ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और उन्होंने ये सेकंड टाइम अगेंस्ट इंडिया जो है अपनी 50 क्रॉस की, हाफ सेंचुरी उन्होंने की है, तो उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया था दोनों ने। उसके बाद जब हमारा मिडल ऑर्डर आना शुरू हुआ, उसमें कहीं ना कहीं दोबारा से हमारी गड़बड़ हुई है कि हमारा मिडल ऑर्डर जो है बिल्कुल भी नहीं काम कर पाया है। मतलब वो जो पिच पर ही नहीं खड़े हो पाए हैं। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही थी कि इतनी बड़ी बड़ी गलतियां हमने कर दी बैट्समैन के साथ, बैट्समैन हमारे चल ही नहीं सके। बॉलर्स ने दूसरे तरफ बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने। जिस तरह बॉलिंग कराई है, जिस तरह उन्होंने आउट किए हैं, और फ़हीम ने, उसके बाद शाहीन शाह अफरीदी ने भी अच्छी बॉलिंग की है। अनफॉर्चुनेटली कल हारिस रऊफ़ भी नहीं कोई क्रिकेट जो है ना वो के कोई विकेट नहीं ले सके हैं, लेकिन चले खैर है, अब क्या कर सकते हैं। अब अफसोस की बात ही है। अब ये है कि जब ये लोग वापस आएँ तो कुछ टीम में चेंजिंग्स की जाए। पीसीबी जो है ना वो कुछ इनिशिएटिव ले, कुछ इक़दामात उठाए कि जिन गलतियों के ऊपर ये बार बार गलतियां करते आए हैं उसको संवारने की बजाय उन चीज़ों को हाईलाइट किया जाए, इनको समझाया जाए। आगे आने वाले जो चैम्पियनशिप्स हैं या फिर कॉम्पिटिशन्स हैं उनके लिए अच्छे तरीके से इनको तैयार किया जाए। जो हो गया उसको पीछे छोड़कर आगे निकलने की कोशिश करनी चाहिए। तो हम भी अपने जज्बात को थाम लेते हैं और उनको थोड़ा सा काबू में रखते हैं और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। कुछ बात कर लेते हैं सेहत के हवाले से, और सेहत का इलाज हिकमत से भी हो सकता है, ये तो हम सबको ही पता है। तो आज हमने बात करनी है कि जनाब जिगर के हवाले से क्या क्या जो हिकमत में तरीक़ा इलाज हैं वो आप तक पहुंचाने हैं, हम तक पहुंचेंगे, और ताकि हम मौसर तरीक़ा इलाज अडॉप्ट कर सकें। क्योंकि जिगर की बीमारी आजकल आपको पता है कि बहुत ज़्यादा होती जा रही है। फैटी लिवर का प्रॉब्लम है, फिर कहते हैं जी जिगर की सोजिश हो जाती है, उसका प्रॉब्लम बढ़ना शुरू हो जाता है। और अगर आपको जिगर का प्रॉब्लम है तो आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही होती है। एक तो आपका खून कहते हैं कि बनना कम हो जाता है, फिर प्योरीफिकेशन जो कर रहे होते हैं उसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ आना शुरू हो जाती है। तो ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जो कि हिकमत में जिसका इलाज मौजूद है वो जिगर से रिलेटेड हैं, और ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जो कि कह लें कि जानलेवा भी साबित हो सकती हैं जिगर से रिलेटेड। तो इस पर बात करनी है हमने। प्रोफेसर इसहाक सुल्तान हकीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। हकीम साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। हकीम साहब आज हमने जिगर के हवाले से बात करनी है कि जिगर की बीमारियों के लिए जो हिकमत में तरीका इलाज है वो कितना मौसर है। तो सबसे पहले तो आजकल फ़ैटी लीवर की बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि जी फ़ैटी लीवर हो गया और उससे रिलेटेड बहुत सारे प्रॉब्लम्स, या फिर आपका जो लिवर है उसकी फंक्शनैलिटी डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है इसकी वजह से। तो ये बताइए कि इसके लिए तरीका इलाज हिकमत में क्या है? बहुत शुक्रिया। इस वक्त अगर हम देखें तो पूरी वर्ल्ड में अगर सबसे ज़्यादा लिवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है
اور جس کے اوپر ایک وارننگ ایک کنڈیشن بنی ہے، دیٹ از اے فیٹی لیور. فیٹی لیور یا اور بہت سارے امراض اسی سے پھر آگے پروسیڈ ہوتے ہیں. اور اس کا علاج تو طب کے اندر ماشاءاللہ بہت ہی کمال کا ہے، اور ہم بہت سارے مریضوں کو الحمدللہ علاج کرتے ہیں جن کا فیٹی لیور کلیئر ہو جاتا ہے. صرف یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہوتا ہے، کیونکہ صرف دواؤں سے ہی بات نہیں بنتی. اس کے ساتھ آپ کو ڈائٹ پلان کو بھی فالو کرنا ہوتا ہے، آپ نے ویٹ کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے، پلس ایکسرسائز وغیرہ کرنی ہوتی ہے. تو جب یہ ساری چیزوں کو آپ اکٹھا لے کے چلتے ہیں تو فیٹی لیور الحمدللہ ریورسیبل ہے اور یہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. اوکے، مطلب کہا یہ جاتا ہے کہ جی آپ کے جگر کے اوپر چربی اکٹھی ہونا شروع ہو جاتی ہے، آپ ایسی ڈائٹ لے رہے ہوتے ہیں، یہ ایکسرسائز نہیں ہے، سیڈنٹری لائف سٹائل ہے، مرغن غذائیں زیادہ ہیں، آئلی غذائیں زیادہ، اس وجہ سے آپ کے جگر کے اوپر چربی ہو گئی ہے. اس کے واقعی بہت اب سارے اس کو پھر اس چربی کو ہم کس طرح میل ڈاؤن کر سکتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں اس کے لیے؟ پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کی روٹ کاز بنی کیا. اوکے. اب ایک شخص جو ہے وہ بہت زیادہ جنک فوڈز کے استعمال کرتا ہے، بہت زیادہ مرغن غذاؤں کے استعمال کرتا ہے، تو جب اس کے فیٹی لیور کے لائن سب سے پہلے تو ہمیں ان کو کٹ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. ایک شخص جو ہے وہ اس کا فیٹی لیور ہے اور وہ کھانا کھاتا ہے وہ بیٹھ جاتا ہے، جیسے آپ بتائیں سیڈنٹری لائف سٹائل ہے اس کی، تو ڈیفینیٹلی وہ ویٹ زیادہ ہو رہا ہے. ایک شخص اپنے ضرورت سے زیادہ کھاتا جا رہا تھا، اس کا فیٹی لیور بھی ہو گیا. اور ناؤ ڈیز جو سب سے بڑی پرابلم اس کی بنی ہے وہ ہے ڈائبٹیز، جو ریزسٹنس، انسولین ریزسٹنس کا پرابلم آ رہا ہے. لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ ڈائبٹیز کی طرف جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے انسولین ریزسٹنس پیدا ہو چکی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ان کا فیٹی لیور ہو رہا ہوتا ہے. تو اس کے لیے ہمارے ہاں طب کے اندر بہت ہی کمال کا علاج ہے، اور میں آپ کے سامنے علاج بھی بتا دیتا ہوں. اگر 2 سے 3 ماہ تک یہ استعمال کیا جائے تو فیٹی لیور بھی کلیئر ہوتا ہے، ویٹ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس سے ریلیٹڈ باقی جو امراض اس سے ہو رہی ہوتے ہیں، جیسے کولیسٹرول بڑھ رہا ہوتا ہے، یورک ایسڈ بڑھ رہا ہوتا ہے، ٹرائیگلائسرائڈ بڑھ رہے ہوتے ہیں. اور ان کا جو خواب ایسے پیشنٹ کو جب بھی آپ دیکھیں گے، آپ دیکھنا چاہتے ہیں یہ فیٹی لیور ہے کہ نہیں، آپ دیکھیں گے اس کی توند باہر نکلی ہوگی، اس کا پیٹ اتنا، یہ باقی چیزیں اتنی ہیلدی نہیں ہوئی، جب اس کا پیٹ بالکل الٹی ٹائپ ایسے اس کا باہر آیا ہوگا تو آپ دیکھتے ہی اسے بتا دیں گے کہ آپ کا لیور جو فیٹی ہے. اور اس کے ٹھیک ہے. اور یہ دونوں مرد اور خواتین دونوں میں ہو سکتا ہے؟ جی بالکل دونوں میں ہوتا ہے. نارملی عام طور پہ خواتین کے اندر 30 سال کی عمر کے بعد یہ زیادہ ہو جاتا ہے، اور مردوں کے اندر 40 سال کی عمر کے بعد یہ دیکھنے میں زیادہ آتا ہے. لیکن یہ عمر کے کسی حصے کے اندر بھی ہو سکتا ہے جب وہ غذائی پرہیز نہ کر رہا ہو. تو اس کے علاج کے لیے ہمارے پاس جو علاج پہ چلتے ہیں، اس سے پہلے کالر ہیں وہ ان سے بات کر لیتے ہیں، پھر اس کے نسخے کی طرف چلتے ہیں. شاہد صاحب ہیں عارف والا سے، انہوں نے کال کیا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سب سے پہلے تو میں معذرت کے ساتھ حکیم صاحب کا نام پوچھنا چاہوں گا، مجھے نام نہیں. جی پروفیسر اسحاق سلطان. پروفیسر اسحاق سلطان صاحب، السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. صاحب میں ڈائبٹیز پیشنٹ ہوں، 50 ایئر میری ایج ہے، اور میں تقریباً ایلوپیتھ کی استعمال کر رہا ہوں. تو اس کے ساتھ نا کبھی تو میرا وزن بہت ہیوی ہو جاتا ہے، یعنی 100 ابو چلا جاتا ہے، اور کبھی بالکل ڈاؤن ہو جاتا ہے. ایک تو یہ میری پرابلم ہے سر، جس سے میں انسولین بھی انسرٹ کرتا ہوں اور ساتھ جو ٹیبلٹ ہے وہ بھی لیتا ہوں، لیکن ایلوپیتھک، کوئی جڑی بوٹیوں والی نہیں صاحب. دوسرا میرا ایک بیٹا ہے جی، اس کی عمر 14 سال ہے. وہ بہت، یعنی اپنی عمر اس کی کم ہے صاحب، لیکن تھوڑا سا نا وزن زیادہ ہے. اس کا وزن کم کرنے کے لیے مجھے کیا کرنا چاہیے، اور ہمیں جو عام لوگ ہیں ڈائبٹیز پیشنٹ، ہمیں کیا احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے؟ کافی عرصہ پہلے میں نے جگر کا ٹیسٹ کروایا تھا، تھوڑی سی ہیٹ آئی تھی سر. وہ جگر میں ہیٹ انہوں نے لاہور سے کی تھی کہ یہ سر آپ کی جگر میں ہیٹ ہے تو آپ اس کا نا یہ استعمال کریں تو صحیح ہو جائے گا. تو اس کے لیے کوئی مشورہ دے برائے مہربانی آپ. چلیں جی، بہت شکریہ شاہد صاحب. ایک تو ان کے اپنے لیے ہے، دوسرا ان کا بیٹا ہے 14 سال کا، تو وہ تھوڑا سا مجھے لگتا ہے انہوں نے کہا کہ وزن زیادہ ہے اس کا، تو اس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے. اور شوگر پیشنٹ ہے، ٹائپ 1 ہے میرے خیال سے، انسولین ان کو لگتی ہے، میڈیسن بھی کھاتے ہیں، تو اس کے لیے وہ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ ویٹ بڑھنے کی جو اصل وجہ یہ ہے جس سے بتایا کہ انسولین ریزسٹنس ہوتی ہے. ان لوگوں کے اندر ہمیشہ لیور فیٹی بھی ہوتے ہیں اور ان کا ویٹ بھی گین ہوتا ہے. اور شوگر پیشنٹ کی یہ بات زیادہ خطرناک ہوتی ہے کہ شوگر ہونے کے باوجود ان کا ویٹ بڑھ رہا ہو. یہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے. آپ جو میڈیسن آپ نے یوز کر رہے ہیں وہ ایزٹ کیجئے. میں آپ کے ایک فارمولیشن دیتا ہوں، یہ ہربل فارمولیشن، آپ اس سے استعمال کیجئے گا. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو شوگر ہے وہ بھی ود ان نارمل لیمٹس آنا شروع ہو جائے گی، اور ایسا آپ کا ویٹ بھی ڈاؤن ہوتا چلا جائے گا. آپ کا لیور فیٹی ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا.
آپ جب بھی چیک کروائیں گے اپنے لپڈس پروفائل تو آپ کے کولیسٹرول، ٹرائیگلائسرائڈ یہ بڑے ہوں گے، آپ کا یورک ایسڈ بڑا ہوگا. تو یہ جو نسخہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ بیسیکلی لیور کے جو ڈیٹاکسیفائنگ فنکشن ہے اس کو ایکٹیویٹ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. ہماری باڈی کا سب سے بڑا آرگن جس ہم ایکسوکرائن گلینڈ کہتے ہیں، جو ویسے تو جگر کے 500 سے زیادہ فنکشنز ابھی تک جو ہے وہ دیکھے جا چکے ہیں، لیکن سب سے بڑا اس کا جو فنکشن ہے وہ ہے ڈیٹاکسیفائی کرنا آپ کی باڈی کو، آپ کے جسم سے زہریلے مادوں کو خارج کرنا. سیکنڈلی آپ کے میٹابولزم کو بہتر کرنا، آپ کے ہاضمے کے عمل کو بہتر کرنا. جب آپ کے ہاضمے کا عمل سست ہو جاتا ہے تب بھی آپ کا ویٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے آپ یہ نوٹ کر لیں، میں فارمولہ بتا دیتا ہوں، یہ گھر میں آسانی سے بن سکتے ہیں. آپ اسے استعمال کیجئے، 2-3 ماہ کے اندر آپ دیکھیں آپ کا ویٹ بالکل نارمل پہ آ جائے گا. ٹھیک ہے. اس میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے لینی ہے یہ کالی مرچ لینی ہے جی، یہ آپ لیں گے 10 گرام. ٹھیک ہے. اس میں دوسرے نمبر پر آپ لیں گے یہ نوشادر، یہ لیں گے 20 گرام. تیسرے نمبر پر آپ لیں گے یہ سونٹھ جسے ہم ادرک خشک کی ہوتا ہے، جنجر خشک کی ہوتی ہے، یہ لیں گے آپ 50 گرام. اور چوتھے نمبر پر آپ لیں گے سنا مکی، یہ لیں گے آپ 80 گرام. یہ 4 چیزیں اسی ریشو سے بنائیں اور بنانے کے بعد ان کو پاؤڈر کریں اور مکس کریں تو آپ کے پاس یہ میڈیسن جو ہے وہ اس کلر میں تیار ہو جائے گی. یہ میں بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. اور چائے والی آدھی چمچ، یعنی آپ دیکھیں یہ چائے والی چمچ ہے تو ½ ٹی اسپون دس ون، اتنی مقدار میں دن میں 3 بار کھانا کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد پانی کے ساتھ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ 3 ماہ کے اندر ان کا ویٹ بھی نارمل ہوگا، ان کی شوگر بھی کنٹرول ہو جائے گی، ان کا فیٹی لیور بھی ٹھیک ہو جائے گا اور ان کا لپڈز پروفائل جو بڑھ چکا ہے یہ بھی ود ان نارمل لمٹ آ جائے گا انشاءاللہ، اور بڑے ہیلدی لائف گزاریں گے. ٹھیک ہے. اور اس سے ویٹ بھی ان کا بالکل نارمل آئے گا، کنٹرول ہوگا. کیونکہ ان کے ویٹ نہ بڑھنے کے ویٹ بڑھنے کی بڑی وجہ ان کے جو ہاضمے، جگر کا جو ہاضمہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا، لیور فیٹی ہے اور وہ جو بائل پروڈیوس کر رہا تھا فیٹس کو کنزیوم کرنے کے لیے وہ پراپر نہیں بن رہا، جس کی وجہ سے ان کا ویٹ بڑھتا جا رہا ہے. تو کیا یہ بچے بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ جس جی میں نے کہا کہ بالکل، 14 ایئرز کا بیٹا پہلے چیک کروائیں کہ بچے میں کہ انسولین ریزسٹنس تو نہیں آ رہی. اگر ان کے انسولین ریزسٹنس آ رہی ہے اور ویٹ ان کا پلس ہو رہا ہے یہ نسخہ ان کا بہترین ہے. نارملی ایسا ہوتا ہے جن ماں باپ کے انسولین شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے بچوں کے اندر یہ ٹینڈنسی ہوتی ہے کہ وہ جو ہے وہ ہو جائے، لیکن شوگر ہونے سے کافی عرصہ پہلے ان کو انسولین ریزسٹنس ہونا شروع ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے ان کا انسولین جو ہے ویٹ جو بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ وہ آپ کے اگر جگر میں فیٹی لیور ہو چکا ہے، جگر میں چربی ہے، تو یہ والا نسخہ آپ لوگوں کے لیے بہت کارآمد ہے. بہترین ہے، فیٹی لیور کا بہترین علاج ہے، چاہے شوگر پیشنٹ ہے یا نان شوگر پیشنٹ ہے. اور یہ کتنی دیر یوز کرنا ہے؟ کم از کم 3 ماہ کریں گے. اپنی ڈائٹ کو کنٹرول کریں گے، جنک فوڈز کو بند کر دیں گے، چکنائیوں والی غذائیں نہیں لیں گے، مشروبات نہیں استعمال کریں گے، اپنی غذا کو کنٹرول کریں گے اور ریگولر ایکسرسائز کریں گے. ایکسرسائز کریں گے تو یہ فیٹی لیور آپ کا بہتر ہو جائے گا، 100% نارمل ہو. اچھا دوسرا ایک اور بھی جیسے شاہد صاحب نے بھی بات کی تھی، اور ویسے بھی یوزلی کچھ لوگ جیسے باہر انہیں جانا ہوتا ہے تو وہ ٹیسٹ کرانے جاتے ہیں تو وہ کہہ دیتے ہیں آپ کے جگر میں گرمی ہے، اور اس کی کیا وجہ ہے؟ اور دوسرا اس کا کوئی علاج ہے؟ بالکل جی، اس کا 100% علاج ہے. ہمارے ہاں بہت سارے پیشنٹ آتے ہیں، جب وہ چیک کرواتے ہیں ان کو ہیپیٹائٹس بی اور سی تو نہیں ہوتا، لیکن وہ کہتے ہیں آپ کو جگر میں گرمی ہے. جگر میں گرمی ہے. تو ایک بڑا جیسا مومل سا یہ لفظ ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں جگر میں گرمی، پر اس جگر کی گرمی سے مراد کیا ہے ان کی؟ سر جب جگر کے خلیات میں سوزش واقع ہو جاتی ہے تو جگر جو انزائمز پیدا کر رہا ہے اس کا لیول ایلیویٹ کر جاتا ہے. یعنی ایس جی پی ٹی اور ایس جی او ٹی یہ 2 ایسے انزائمز ہیں جو لیور پروڈیوس کرتا ہے. جب اس میں سوزش واقع ہو جاتی ہے تو یہ ایلیویٹ کرتے ہیں، یہ بڑھ جاتے ہیں. جو نارمل اگر ان کا 40 جو ہے اگر ان کا نارمل ویلیو ہے تو 100 تک بھی چلا جاتا ہے، 70 تک بھی چلا جاتا ہے، جس کی بیس کے اوپر ان کو باہر جانے کے لیے اجازت نہیں دی جاتی اور ان سے کہا جاتا ہے کہ اپنا علاج کروائیں اور پھر دوبارہ آ کے اپنے ایل ایف ٹی چیک کروائیں. آپ کے ایل ایف ٹی نارمل ہوں تو ہم آپ کو باہر جانے کی اجازت دے دیں گے. اور اس جگر کی اس سوزش کے لیے، جگر کی اس گرمی کے لیے، چاہے اس کا جرکان ہی کیوں نہ ہو چکا، پیلا جرکان کی بات کروں میں ہیپیٹائٹس بی اور سی کی بات نہیں کر رہا. جگر کی گرمی سے مراد پیلا جرکان بھی ہوتا ہے.
اگر پیلا جرکا نہیں بھی ہے اور صرف ان کے انزائم ایسیڈیٹی ایسیڈیٹی بڑے ہوئے ہیں تو صرف ایک ہفتہ یہ دوائی استعمال کریں جو میں بتا رہا ہوں تو انشاءاللہ ان کے جگر کی گرمی بالکل ٹھیک ہو جائے گی. لیکن شرط یہ ہے تمام آئلی چیزیں بند کر تمام گرم چیزیں بند کر دیں. یعنی بازار کے کھانے چکنائیاں یہ کچھ چکنائی کو ڈائجسٹ کرنا تو لیور نے کرنا تھا اور لیور خود بیچارہ بیمار ہو رہا ہے تو کیا ہوگا کہ وہ بجائے ٹھیک ہونے کے وہ اور بڑھے گا. بالکل سمپل ڈائٹ پہ جائیں, بوائلڈ سبزیاں استعمال کریں, پانی کے زیادہ استعمال کریں اور ساتھ یہ ایک فارمولہ میں بتا رہا ہوں یہ استعمال کریں گے تو ان کا جگر کی ایک ہفتے کے اندر بالکل نارمل ہو جائے گی. تو آج ہم جگر کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جگر کے لیے کون کون سی جو حکمت عملی ہے وہ ایک تو ہمیں اپنانی چاہیے کہ اس کی صحت برقرار رہ سکے, اور دوسرا ایسے کون سے کہہ لیں کہ حکمت میں طریقہ علاج ہیں جو ہم گھر میں ہی کر سکتے ہیں. تو اس پہ بات کرنے کے لیے پروفیسر اسحاق سلطان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروفیسر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا, تھینک یو سو مچ کہ آپ آئے اور اس کے اوپر بات کیا. جناب پاکستان میں امراض قلب انسانی اموات کی سب سے بڑی وجہ ہے. خواتین, مردوں اور خاص طور پر بچوں کے دل اور دوران خون کے نظام کو صحت مند کیسے رکھا جا سکتا ہے, اس حوالے سے آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں 29 سپتمبر کو عالمی یوم قلب کے طور پر منایا جاتا ہے. اور امراض قلب کون سے ہیں اور ان کا بروقت جو معلومات ہے وہ کس طرح حاصل کی جا سکتی ہے, اس پر بھی بات کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ ہمیں خطرات کا حقیقت پسندانہ جو جائزہ ہے وہ کس طرح لینا چاہیے اور اتنا وہمی بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہر چھوٹے سے درد کو ہم دل کا دورہ سمجھ لیں. تو اس پہ بات کرنی ہے ہم نے. اس پہ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر فرح صادق ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, میڈیکل ایکسپرٹ ہیں, جنرل فزیشین ہیں, تو ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر فرح آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسی ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل ٹھیک. ڈاکٹر فرح, دل کے حوالے سے, دل کی بیماریوں کے حوالے سے آج ہم نے بات کرنی. سب سے پہلے تو بتائیے دل اور جو دوران خون کے سب سے جو عام امراض ہیں وہ کون سے ہیں؟ اچھا, اس میں جو ہے وہ عام زبان میں بھی اس کو انجائنا ہی کہتے ہیں کہ انجائنا کا جو مسئلہ ہوتا ہے یا جس کو ہم دل کا دورہ کہتے ہیں یہ بہت زیادہ کامن ہے. اور اسی کی ایک زیادہ سخت فارم جو ہے وہ ایم آئی کہلاتی ہے, یعنی مایوکارڈل انفارکشن. یعنی انجائنا کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ابھی خون کا دورانیہ جو دل کو مل رہا ہوتا ہے وہ تھوڑا کم ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے خون کی جو وہاں پر سپلائی ہے وہ تھوڑی کم ہو جاتی ہے اور اس وجہ سے ایک درد آپ کو محسوس ہوتی ہے جو کہ درمیان میں سینے کے ہوتی ہے اور بہت شدید جکڑن کی شکل میں ہوتی ہے. اور یہ بعض اوقات جو ہوتی ہے وہ آپ کے بائیں بازو میں بھی منتقل ہو رہی ہوتی ہے اور یہ جبڑے میں بھی منتقل ہو رہی ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ کا جی بھی متلا سکتا ہے, آپ کو پسینے بھی چھوٹ سکتے ہیں. لیکن یہ معاملہ جو انجائنا والا ہوتا ہے یہ عام طور پہ ہم اس کو درست کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر یہ مریض کو چلنے پر ہو رہا ہے اور وہ بیٹھ جائے گا تو وہ جو خون کا جو روانی ہے وہ تھوڑی بہتر ہو جائے گی, کیونکہ جب آپ چلتے ہیں تو پھر اس وقت آپ کے دل کو زیادہ خون کی ضرورت ہوتی ہے اور خون کی جو سپلائی ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. تو جب وہ بیٹھ جاتا ہے مریض تو وہ خون کی سپلائی جو ہوتی ہے وہ اس دل کے کام کے حساب سے نارمل ہو جاتی ہے اور پیشنٹ جو ہوتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے, درد بہتر ہو جاتی ہے. یا اگر وہ زبان کے نیچے ایک گولی رکھ لے تو وہ بھی ان خون کی شریانوں کو کھول دیتی ہے. اینجیسڈ کی گولی عام لوگ جانتے ہیں اس کو, تو اس سے بھی یہ بہتر ہو جاتی ہے. لیکن اگر یہ خون کی سپلائی کافی دیر تک, آدھے گھنٹے سے زیادہ دیر تک معطل رہے دل کے پٹھوں کو, تو پھر وہ دل کے پٹھے جو ہوتے ہیں وہ مر اور اس صورت میں وہ شدید دورہ ہوتا ہے اور اس کو ہم کہتے ہیں کہ مایوکارڈل انفارکشن. اچھا, تو وہ زیادہ شدید دورہ ہوتا ہے اور یہ کم شدید دورہ ہوتا ہے, یہ بہتر ہو سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ خون کی شریانوں کے اندر جو ہے وہ چربی کا جم جانا. اوکے. ویسے تو یہ جو پروسیس ہوتا ہے چربی کے جمنے کا یہ شروع ہو جاتا ہے جب بچہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ گرو کرتا ہے, بڑھتا ہے, تبھی سے یہ شروع ہو جاتا ہے. اس کو ہم روک تو نہیں سکتے لیکن اس کو کافی حد تک ہم سلو ڈاؤن کر سکتے ہیں, آہستہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ آہستہ ہم کس طرح کر سکتے ہیں؟ کچھ احتیاطی تدابیر لینے سے. اور وہ احتیاطی تدابیر یہ ہیں کہ ہم اپنی غذا کو کوشش کریں کہ جتنا ہو سکے صحت مندانہ رکھیں. اس میں چربی والی جو غذائیں ہیں, چکنائی والی جو غذائیں ہیں وہ کم سے کم ہوں اور زیادہ جو ہے وہ ہم فریش سبزیاں, پھل, اور اگر ہم نے گوشت لینا بھی ہے تو سفید گوشت جس کو وائٹ میٹ کہتے ہیں
वो भी बारबेक्यू या ग्रिल की सूरत में, यानी डीप फ्राइड ना हो। बेकरी आइटम्स को कम से कम इस्तेमाल करना, जो फिजी ड्रिंक्स हैं उनको कम से कम इस्तेमाल करना, ये कोक, स्प्राइट। हाँ जी जी जी। क्योंकि होते तो इसमें वो आपकी निशास्ता है, यानी वो शुगर होती है, लेकिन जब हम उसको इस्तेमाल नहीं करते तो वो जो शुगर होती है, एक्स्ट्रा चीनी होती है, वो आपके जिस्म में चिकनाई की सूरत में जमा हो जाती है। और वो चिकनाई पूरे जिस्म के साथ साथ, मोटापे के साथ साथ वो खून की शरियानों में भी जमती चली जाती है। तो उसकी वजह से जो है खून की शरियानें तंग होती चली जाती हैं। और इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी हैं जो इसको ज़्यादा करती हैं, इसकी शरह को, जैसे कि सिगरेट का पीना। ठीक है। और इसके अलावा आप वर्जिश अगर नहीं कर रहे हैं और खाना लेकिन आप रूटीन का खा रहे हैं लेकिन वर्जिश नहीं कर रहे, आपका काम बैठने वाला है, आप बैठे हुए हैं मुस्तकिल तौर पे, तो ये भी एक बहुत ज़्यादा इसकी शरह को बढ़ा देता है, इस प्रोसेस को, जो चिकनाई जमने का प्रोसेस होता है आपकी शरियानों के अंदर, मतलब वो तंग होना शुरू हो जाती है ना। बिल्कुल। ठीक है, एक कॉलर है आरिफ वाला से, शाहिद साहब ने हमें कॉल किया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। सबसे पहले डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं थोड़ी सी बात आपके पहले भी आपसे हकीम साहब से बात की है, लेकिन अभी थोड़ी आपसे हार्ट के बारे में बात करना चाहता हूँ जी। मसला ये है कि एज तो मैंने आपको बताई है 50 ईयर्स, डायबिटीज भी है, ना मैं स्मोकर हूँ जी, और ना ही मैंने आज तक कोई सिगरेट वगैरह इसी तरह, और ना होटलिंग वगैरह भी नहीं करता। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मुझे कोई हार्ट की प्रॉब्लम हुई नहीं है। तो डायबिटीज तो है जी। इसके बाद मैंने वो अपना सारा लिपिड प्रोफाइल, ETT, ECG और हार्ट के टेस्ट वगैरह मैंने करवाए हैं, जिसमें मैं अब पेशेंट होने के लिए तो साफ होता है, लेकिन आप डॉक्टर साहब बेहतर बता सकते हैं कि वो उसमें क्या प्रॉब्लम नहीं। मुझे अभी तक तो कोई ऐसी नई प्रॉब्लम आई थी, लेकिन मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाहता हूँ मेरे लिए कौन सी एहतियाती तदाबीर है जो मैं, मुझ जैसा इंसान, मुझ जैसा आदमी मरीज वो क्या कर सकता है जिसमें उसे करनी चाहिए जी। जिसकी डायबिटीज तो है एक नॉर्मल, उसमें कोई बढ़ जाती है कभी रुक जाती है, वजन ज्यादा है 99 या 96 कह लीजिए, तो हाइट 6 फुट है मेरी, तो वर्किंग भी है, उसके साथ मैं एक्सरसाइज भी करता हूँ, सब कुछ करता हूँ, लेकिन फिर भी एक ना मैदे का पेशेंट हूँ मैं। मैदे का मसला, मुझे कब्ज रहती है और फिर मैदे गैस वगैरह हो जाती है इससे, और जो दूसरी मेडिसिन यूज कर रहा हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए इस बारे में आपसे? ठीक है। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया। इसमें कुछ तो चीज़ें हैं जो कि हमारे कंट्रोल में होती हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया कि खुराक को हम बेहतर कर सकते हैं, जिस तरह इनका वज़न ज़्यादा है तो इनको कोशिश ये करनी चाहिए कि उसको कंट्रोल करने की कोशिश करें। कुछ चीज़ें हैं जो हमारे इख्तियार में नहीं हैं, जिसमें कि मेल जेंडर यानी जो आदमी हैं उनके अंदर चांसेस इस चीज़ के ज़्यादा होते हैं कि उनको हार्ट प्रॉब्लम हो सकती है। ओके। उसकी वजह ये होती है कि ख़वातीन में कुछ ऐसी रतूबतें और हार्मोन्स होते हैं जो उनको, जब तक उनको मेनोपॉज नहीं होता, यानी उनकी माहवारी नहीं रुकती, उस वक्त तक उनको बचाती हैं इसकी हार्ट प्रॉब्लम से, जिसमें ईस्ट्रोजन वगैरह आपका होता है। दूसरा, आपके ख़ानदान में अगर ये चीज़ है तो उसको तो आप बदल नहीं सकते हैं, तो ये चीज़। और उसके अलावा उम्र 40 साल के बाद जो ये जो प्रोसेस होता है इसका एथेरोस्क्लेरोसिस का, या खून की शरियानों में चर्बी जमने का, वो लामहला तेज़ हो जाता है। अब इसको तो हम नहीं बदल सकते, लेकिन हम ये कर सकते हैं कि जिस तरह इन्होंने बताया कि जी मेरा वज़न ज़्यादा है, एक तो इसको कंट्रोल किया जा सकता है, ज़्यादा एक्सरसाइज और ज़्यादा ये हेल्दी फूड की तरफ जो है वो जा सकते हैं। दूसरा ये है कि इनको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए। अगर इनके ख़ानदान में किसी को, इनके बाप दादा में से हार्ट प्रॉब्लम थी, या खालाओं में से या फुफ्फियों में से, तो इनको बहुत अपने जो टेस्ट्स हैं, ब्लड प्रेशर जिसमें मैंने आपको जिक्र नहीं किया, कि अगर ब्लड प्रेशर हाई होता है तो वो भी इस शरह को बढ़ाता है। ठीक है, ये जो चर्बी जमने की शरह होती है, तो ब्लड प्रेशर को चेक करवाना, ब्लड शुगर को चेक करवाना ज़्यादा जल्दी। और इसके अलावा जो है वो आप अपनी जो लिपिड प्रोफाइल है उसको चेक कराना, यानी ये जिस्म में चर्बी की मिकदार, खून में चर्बी की मिकदार है, ये टेस्ट वो चीज़ चेक करता है। ये भी बाज़ औक़ात मौरूसी तौर पर ज़्यादा होती है, तो इसमें ये नहीं होता कि उन्होंने कोई फैटी चीज़ खाई है तो ही ज़्यादा है, मौरूसी तौर पर ही ये ज़्यादा होती है। और जब आप टेस्ट करवाते हैं तो आपको ये पता चलता है कि ये तो मेरे में ज़्यादा है, तो फिर उसके लिए जो है वो फिर दवाई जो है वो शुरू करवानी पड़ती है। तो इनके सवाल का जवाब ये है कि एक तो ये अपने वज़न को कंट्रोल करें, ठीक है, एक ये अपने ब्लड प्रेशर को, शुगर को अगर
चेक करवा रहे हैं, फैमिली हिस्ट्री पॉजिटिव है, तो ज़्यादा फ्रीक्वेंटली नहीं, हर 6 महीने हर बाद जो है चीज़, वो करवाया जा सकता है। और अगर इनको कोई ऐसी अलामात ज़ाहिर होती हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि आप अपने तिब्बी माहिर के पास जाके उससे मशवरा ले लें, बजाय इसके कि आप घरेलू टोटके जो है वो इस्तेमाल करें। अच्छा, वो उन्होंने कहा कि मैदे का भी प्रॉब्लम है, तो ये मैदे से कोई लिंक है आप वैसे बाज़ दिल का? जी, मैदे से बाज़ औक़ात लोग बड़ा कंफ्यूज कर जाते हैं दिल के मसले को, कि अक्सर औक़ात पसीने, ठंडे पसीने या जो दर्द होती है आपके ऊपर वाले हिस्से यहाँ में, पे मैदे तो वो बाज़ औक़ात दिल की दर्द होती है। ओके, तो इसलिए बेहतर ये है कि दिल की दर्द चूँकि जानलेवा है, इसलिए इसको एक दफ़ा दिखा लेना कि कहीं ये दिल की तो नहीं है, अपने तिब्बी माहिर को। और वो अगर आपकी ईसीजी वगैरह कर देता है और वो कहता है कि नहीं मसला कोई नहीं है, तो फिर आप मुतमईन हो जाएं। लेकिन आप किसी भी दर्द को, हम ये कहते हैं कि अगर वो आपको यहाँ गले से लेकर यहाँ पेट के ऊपर वाले हिस्से तक हो रही है तो आप उसको दिल ही की दर्द समझें। अच्छा, ये हम क्यों कहते हैं? ताकि मरीज ज़्यादा मोहतात हो जाए, एहतियात हो और एहतियात ज़्यादा करें। तो इसलिए जो है वो हम कोशिश ये करते हैं कि मरीज़ को हम ये बताएं, और मरीज़ जो है वो चला जाए तिब्बी माहिर के पास, और अगर वो बाद में दिल की दर्द नहीं निकलती तो खैर है, कोई बात नहीं है, मैदे का मसला जानलेवा नहीं है। फिर जो आपका मसला निकलेगा आप उसके अकॉर्डिंगली अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। 1 महीने से जो है ना वो दिल का दर्द नहीं होता आमतौर पे, वो कुछ मिनट्स के लिए होता है, और अगर उसको आप दूर नहीं करेंगे, उस जो ब्लॉकेड हो चुकी है या जो रुकावट है उस खून की शरियान में, तो खुदा ना खास्ता वो जानलेवा होगा। क्योंकि दिल एक ऐसा आपका एज़ा है जिस्म के अंदर कि वो 1 महीने तक अगर उसको खून ना मिले तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप जिंदा रह सकें। तो इसलिए ज़्यादा इस चीज़ ही का चांसेस हैं कि इनको जो दर्द है वो कोई पट्टे की दर्द है। और बाजू जो है वो आम तौर पे बायां बाजू होता है जो दिल की दर्द में इफेक्टेड होता है। अगर तो इनको दौरों की शक्ल में ऐसा हो रहा है, यानी कि कुछ देर के लिए वो दर्द आती है और उस दौरान में ये चल नहीं सकते, इनको काफ़ी घबराहट महसूस होती है, पसीने आते हैं, तो फिर वो दिल की दर्द हो सकती है और वो फिर ठीक हो जाती है आराम करने से या ज़बान के नीचे गोली रखने से। तो फिर तो इनको चाहिए कि वो चेक करवाएं। लेकिन अगर वो मुस्तकिल तौर पर है तो वो दिल की दर्द बहुत कम, इस चीज़ के चांसेस हैं कि वो दिल की दर्द हो। इसके अलावा दूसरी चीज़ जो है वो ये इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि अगर वो हरकत के ऊपर दर्द ज़्यादा या कम होती है या दबाने से कम या ज्यादा होती है तो वो दिल की दर्द नहीं, वो ज्यादा जोड़ की तरफ चली जाएगी, वो हड्डी की दर्द हो सकती है या वो पट्टे की दर्द हो सकती है। तो इसलिए लेकिन फिर भी इनको ये चेक जरूर करवा लेना चाहिए, क्योंकि बाज़ वक़्त मोहरों का मसला होता है, पीछे जो आपकी गर्दन के मोहरे होते हैं वो दर्द कर सकते हैं। और इसका एक और भी हल है कि ये कोई पेन किलर खा के देखें, ऑर्डिनरी सा कोई आम पेन किलर। दिल की दर्द अगर होगी तो पेन किलर उसको दूर नहीं करेगा। अच्छा, ओके। कोई भी दर्द की दवा खाएं और अगर वो बेहतर हो जाती है तो इसका मतलब है कि वो दिल की दर्द नहीं है। ठीक है जी। एक तो इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम होता है जो वो आपका जो अपना मुआलिज है वो आपकी पूरी हिस्ट्री देखकर, आपका ट्रीटमेंट देखकर वो आपको अच्छे तरीके से गाइड कर सकता है। लेकिन हल्की फुल्की अगर आप वॉक करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं, वो तो वैसे भी अच्छी है, करनी चाहिए। हल्की फुल्की चहलकदमी जो है ना वो आपको करनी चाहिए। तो आज क्योंकि 29 सितंबर था, आलमी यौम कल्ब मनाया जा रहा है, उस हवाले से हमने बात की है कि पाकिस्तान में जो है अमराज़ कल्ब की जो शरह है वो क्यों बढ़ती जा रही है। तो इस पर बात करने के लिए डॉक्टर फ़राह सादिक हमारे साथ मौजूद थी। डॉक्टर फ़राह, थैंक यू सो मच। ब्रेक लेते हैं, यहाँ पे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ लाहौर शहर के हवाले से बात कर लेते हैं। और चीनी का मसला जो है वो ताहाल हल नहीं हो सका है। हमने देखा था कि पिछले काफ़ी अरसे से चीनी का मसला चल रहा था और उसके ऊपर हुकूमत भी इन एक्शन थी। फिर चीनी एकदम ही उसकी कीमतें बढ़ना शुरू हो गई। फिर एक कमेटी बनी और फिर वो बैठकर सॉल्यूशन ये निकला कि अब एकदम ही कीमतें नहीं बढ़ाई जाएंगी, आहिस्ता आहिस्ता हर महीने 1 रुपये या 2 रुपये या 3 रुपये कीमत में इजाफ़ा किया जाएगा। फ़ैसला तो हो गया, सब हंसी खुशी वापस भी आ गए अपने कामकाज पर। जो मिल्स मालिकान थे या जो इंतज़ामिया थी अपने काम करना शुरू होगी, लेकिन जो चीज़ें तय हुई थी ना उसके अकॉर्डिंगली नहीं हो रहा है कुछ भी।
15 सितंबर से परचून में चीनी 177 रुपये किलो फ़रोख्त होनी थी। 15 सितंबर कब का गुजर चुका है, लेकिन मार्केट में चीनी अभी भी 190 रुपये फ़रोख्त हो रही है। इसका मतलब है कि जो बातचीत हुई थी, जो मुज़ाकरात हुए थे, जो मामला तय पाए थे, उनके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा है। तो इसकी क्या वजह है, इंतज़ामिया इस हवाले से क्या कर रही है, और इस पर बात करेंगे। दूसरी एक और ख़बर है जिसके ऊपर हमने बात करनी है कि वज़ीर आला का जो तरजीही मंसूबा था लाहौर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, वो ताख़ीर का शिकार होता जा रहा है। उसकी डेडलाइन 30 सितंबर थी पहले फ़ेज़ की, तो और ये दूसरी डेडलाइन दी गई थी, ये भी सर पर आ गई है। तो देखते हैं कि ये कब तक बन जाती हैं। 91 स्कीम्स हैं, वो मुकम्मल हो पाती हैं, नहीं हो पाती हैं, या ये मज़ीद डेडलाइन को आगे कर दिया जाएगा। तो इस पर बात करने के लिए इमरान अकबर चीफ़ रिपोर्टर हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। इमरान साहब, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। इमरान साहब, चीनी के हवाले से सबसे पहले बात कर लेते हैं। चीनी का मसला अभी तक हल नहीं हो पाया है, अभी भी वही सूरत हाल है। 15 सितंबर से जो है ना वो परचून में चीनी 177 रुपये फ़ी किलो मिलनी थी लेकिन अभी भी 190 रुपये मिल रही है। तय पाए थे मामलात, उनके ऊपर अमल दरामद क्यों नहीं हो पा रहा? देखिए मुनीबा, चूँकि अब तो आप एक खुद किताब लिखने वाली हो गई हैं, क्योंकि आप स्टोरी के साथ साथ चल रहे होते हैं। ये मामला फरवरी मार्च का है, रमज़ान का। आपको मैं हमेशा आपके प्रोग्राम में यही चीनी की सूरत हाल जब भी हुई है तो यहीं से मामला स्टार्ट हुआ। कहाँ पे 130 रुपये और ख़ुद ही 190 रुपये बेच रहे हैं, यानी कि ख़ुद ही 190 रुपये पे सरकारी कीमतों को लेकर जा रहे हैं। सितंबर में कह दिया गया 177 रुपये, अक्टूबर में जो जब आएगा 15 अक्टूबर तो फिर कह दिया जाएगा 180 रुपये। तो ख़ुद ही वो 190 रुपये तक लेकर जा रहे हैं कि करवाना चाह रहे हैं कि इस तरह हो जाए किसी तरीके से, कोई तो राज़ी हो जाए, चले वहाँ भी राज़ी हो जाएँ। सही है। बिक फिर भी वो 190 ही रही है। अच्छा, अब मसला ये है कि इसमें सबसे जो मेन बात है कि रजीम चेंज की गई। 2 सेक्टर्स 20-20 ग्रेड के, अजमल भट्टी साहब और भुट्टा साहब, सेक्टरी कमोडिटीज़, प्राइस कंट्रोल एंड कमोडिटीज़, 2 सेक्टर्स 6 माह में चेंज हुए हैं। अच्छा, चीनी और आटे की सूरत हाल पे। सही है। 2 डायरेक्टर फूड चेंज हुए हैं, ठीक है। चीनी और आटे की सूरत हाल पे। 2 कैन कमिश्नर चेंज हुए हैं चीनी और आटे की सूरत हाल पे, और 20-20, 19-19 ग्रेड के ये लोग थे। अब ये रिसेंटली कोई 3 हफ्ते हो गए हैं, नई सेक्रेटरी आई हैं, उनके साथ नए डीजी आए हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा काम करेंगे तो बच जाएंगे, नहीं करेंगे तो ये भी उसी में आ जाएंगे। अब मसला ये है कि आपकी ये कहानी जो है ये ना सालों किस्सा परिंदा बन गई है। सालों नहीं, किस्सा परिंदा कहते हैं कि दहाइयाँ गुजर गई हैं। अगर आप 1988 के कोई जंग अखबार की लीड निकाले ना, तब भी आटा चीनी का मामला था। अगर आप 1977 के कोई अखबार की लीड निकाले ना, तो तब भी यही मामला था। अगर आप 1956 की कोई लीड निकाले ना अखबार की, तब भी यही मामला था, रोटी, कपड़ा, मकान और आटा चीनी। अब आटा चीनी ने जो है बड़े बड़े लोगों को, जो चौधरी हैं, बड़े बड़े जो चौधराहट करते हैं, उनको अमीर कर दिया है। अच्छा, देखें 190 रुपये किलो चीनी बिक रही है ना मार्केट में, जबकि 177 रुपये बिकनी चाहिए। तो 13 रुपये किसकी पॉकेट से जा रहे हैं और किसकी पॉकेट में आ रहे हैं? मिडल मैन कौन से हैं जिनको पकड़ा नहीं जा रहा? भाग दौड़ के ये बेचारे जो दुकानदार बाहर हैं, इनको वो पकड़ लेते हैं। अब नई फोर्स आ गई है, उसी 3 दिन के लिए अंदर कर देती है। अब वो कहते हैं हमें मिलती चीनी इतने की नहीं है, तो हम बेचे कैसे? चले मिडलमैन को तो अभी छोड़े ना, उसको कहानी का हिस्सा बनाते हैं। लेकिन ये बताएं कि जब मामला तय पा गए थे, इस्लामाबाद सारी पूरी बड़ी बैठक हुई, वहाँ पर मामला तय पाए कि हर महीने 2 से 3 रुपये बढ़ेगी, आप इस तरह नहीं बढ़ा सकते, तो उस चीज़ के ऊपर क्यों नहीं अमल दरामद हो पा रहा? ये मुझे बताएं। कमाल कर रहे हैं, इतना मासूमाना सवाल। वही तो कह रहा हूँ कि आपके 87 मिले हैं टोटल पूरे पाकिस्तान की, तो क्यों नहीं आप उनको पकड़ पा रहे? वो 87 मिले ज़्यादा भारी हैं। मैं वही तो कह रहा हूँ कि ये तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मैं तो एक आम सा आदमी हूँ। हाँ। हमें तो ईयर एंड आइज हैं हम लोगों के, उन्होंने बात बता दी, हमें महंगी चीज़ मिल रही है, हमने उनकी बात आकर अपने शो में करनी है। तो हमें भी तो महंगी चीज़ें मिल रही है, हम भी खरीदारी करने के लिए जाते हैं, हमें भी मिल रही है। जितने भी लोग बैठे हुए हैं, चाहे वो कैमरा मैन है, बिल्कुल ऐसे ही, जो हमने भी तो वही चीज़ खानी होती है। तमाम लोगों को वो 13 रुपये 14 रुपये कहाँ पे 130 रुपये पर हम 155 दे रहे थे, कहाँ पे 155 पर हमें 170-80 देने पड़े, कहाँ पे ये डबल सेंचुरी हो गई। फिर इन्होंने कीमतों का मुआवजा किया। देखें 159 से चीनी का मुआवजा करके इन्होंने
3 रुपए बढ़ा कर ना 15 अगस्त को ये होगी, 15 सितंबर को ये होगी, 15 जुलाई को ये होगी, 15 अक्टूबर को ये होगी। तो ये जब ये मामला तय हो जाते हैं ना, तो ये तो आप खुद ही चीनी को क्रशिंग सीजन की, अब क्रशिंग सीजन आने वाला है, सही है, तो उसमें ये चाहते हैं चीनी इंपोर्ट करें, जैसे आटे वाले चाहते हैं आटा गंदम इंपोर्ट करें। अब मामला देखें इंपोर्ट की तरफ जो होती है वो यकमुश्त दिहाड़ी होती है। ये क्या इनको यकमुश्त। वैसे इंपोर्ट करने का क्या, इनको मैं कहूंगी वो चस पड़ा हुआ है, क्या इंपोर्ट देखिए करने का मुनीबा, है? कहाँ पे आप 2-2 रुपए यहाँ पे इकट्ठे कर रहे हैं, 15-15 रुपए, कहाँ पे आपने एक दफ़ा ही हल्ला मारना है, अच्छा, और वहाँ की कीमतें जो हैं उसके मुताबिक आपने उठानी है चीनी, और सीधा बैंकों में पैसे आने हैं, और कहाँ पे आपको यहाँ पर अकबरी मंडी, कहाँ पर वहाँ से बिक कर फिर आम दुकानदार के सही पास, है। फिर मोहल्ला दुकानदार के पास, वहाँ से चीनी पैसे कट, यानी कि आप देखें ना एक ही दफ़ा जो सिस्टम है वो आप कर दें, मगर देखें आम जो सारिफ है ना उसको ये अंदरूनी कहानी का नहीं पता होता। जैसे सफाई है, सफाई हो रही है, सेंट्री वर्कर काम कर रहा है और उसके ऊपर कोई 150 चेकर लगाया हुआ है। इसी तरह चीनी की भी ये सूरत हाल है कि आप देखें कि कहाँ से चीनी निकली। गन्ना आपके मुल्क की काश्त है, यहाँ पे क्रशिंग सीज़न होता है, आपके खुद अपने मुल्क में आप अपने सीज़न जो है उसको मुताबिक आप जो है गन्ना उगाते यानी कि उगाते हैं, और उसमें आप गन्ने को फिर उसमें से चीनी निकालते हैं। अच्छा जी, आप मुझे बताएं, आप की एक ज़मीन है, आप ज़मींदार हैं, आप अपने घर के मुताबिक गंदम लगाएंगे तो आपके तो घर में गंदम फ्री हो गई। बिल्कुल ऐसे ही। इसी तरह ये एक फार्मूला है कि आपने पूरे पाकिस्तान में जितने भी लोग रहते हैं, 24.5, 25, 26 करोड़ चाहे रहते हैं, उनकी ज़रूरत के मुताबिक आप गन्ना जो है उगाते हैं। क्रशिंग सीज़न आता है, उसको काटते हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं, उनको मिल्स में भेजते हैं, वहाँ पे चीनी निकालते हैं, चीनी मार्केट में आती है, हम वो चीनी खरीदते हैं। अब उसके निकलने के बाद पता नहीं किसकी नीयत ख़राब हो जाती है कि वो चीनी जो है वो देखें ना, चीनी कहाँ से निकल रही है। सरकार पानी भी देती है, सही है, सरकार उसकी फसल को नहरी निज़ाम के ज़रिए सिस्टम भी कराती है, हर चीज़ इनके पास इनके इल्म में होती है। इसके बावजूद चीनी का महंगा होना दर्द सर है, हिजानी कैफियत है, लोगों के लिए परेशानी का मामला ये है। देखें, आपको मैंने एक छोटा सा फार्मूला बताया, आपके घर में 100 फरीक हैं, सही है, जिसमें से 10 लोग कफालत करते हैं, उनकी अपनी ज़मीन है, उन्होंने पहली में गन्ना उगा दिया, उसके बाद उन्होंने वो चीनी पैदा करनी है ताकि हम ये 100 लोगों में चीनी बांट दें। तो उन्होंने उसके मुताबिक, जिस तरह आप अपनी गंदम लेकर जाते हैं चक्की के पास, चक्की वाले के पास पसाई करते हैं जी, तो आपके पैसे बच जाते हैं। इसी तरह आपने वो चीनी जो है ले आए और आपके घर में फ्री ऑफ कॉस्ट चीनी आई। इसी तरह पूरे पाकिस्तान में अर्बनाइजेशन जो है, फार्मूला यही है कि आपकी औसतन आबादी ऑलमोस्ट इतनी है, इससे हमने ज़्यादा गन्ना लेना है, उसका क्रशिंग सीजन आएगा। इस दफ़ा रेट जो है, पिछली दफ़ा 130 था, अल्लाह ताला से डरते हैं और इस दफ़ा रेट हम ना 30 रुपये किलो कर देते हैं। ठीक है, इनको अल्लाह ताला भुला हुआ है, बिलीव करें। मैं कहता हूँ इतना बड़ा माफिया है, इतना बड़ा माफिया जिसकी कोई हद नहीं। ये ना बस मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि ये कोई इतना बड़ा फार्मूला नहीं जिसके ऊपर हम फंसे हुए हैं। सही है। चलिए वासा की ही बात कर लेते हैं। चलिए, ये तो मसला हो गया ना कि मज़ीद इसमें देखते हैं कि हुकूमत क्या करती है, अपनी रेट कायम कर सकती है कि नहीं कर सकती है, या मज़ीद उसको चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा कि जो तय पाई थी कीमतें चीनी के हवाले से वो उस मार्केट में बिकती है कि नहीं बिकती है। आगे बढ़ते हैं। लाहौर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ताख़ीर का शिकार होता जा रहा है। 30 सितंबर है, दूसरी डेडलाइन उसको दी गई है और 91 स्कीमें तैयार करनी है, मुकम्मल करनी है। उसमें हो पाएंगी कि दूसरी डेडलाइन भी चली जाएगी और तीसरी मिल जाएगी? देखिए मुनीबा, फिर वही बात आ जाती है कि ना मैं यहीं से स्टार्ट करता हूँ। प्लानिंग नहीं। आप एक कनाल का घर बनाते हैं, आप कहते हैं कि मेरे घर में मेरी वालदा ने भी आना है, वालिद ने भी आना है, सब ने आना, इम्पैक्ट पड़े, खूबसूरती आएगी, सब कहेंगे जी मुनीबा ने एक घर बनाया है, बड़ा खूबसूरत घर बनाया है, बड़ी मेहनत की है। 60 साल में जाके एक घर बनता है बंदे का, वो भी बड़ी मुश्किल से, पता नहीं किसी के नसीब में है, किसी के नसीब में नहीं है, क्योंकि इंसान बड़ी मुश्किल से वो इंतकाल कराता है अपने नाम का उसकी फ़र्द पे, ठीक है। और वो बड़ा खुश नसीब आदमी होता है जिसका अल्लाह ताला की ज़मीन पर उसका नाम लिखा जाता है। होता तो नाम उसका नहीं है, फिर कोई 70 साल बाद कोई और बंदा बीच में आ जाता है। मकसद ये कहने का है कि आप भी जब कोई सड़क बनाते हैं, कोई गली बनाते हैं, वो सरकार की गली होती है, हमारे पैसों से,
سرکار کی گلی ہوتی ہے ہمارے پیسوں عوام کے پیسوں سے. وہ شو ایسے کرتے ہیں جس طرح وہ پیسے لگا رہے ہیں. ایکچولی وہ کسٹوڈین ہوتے ہیں انسان لوگوں کے پیسوں کے کہ ہم نے وہ ٹیکس پے کیا ہوتا ہے. ہم نے وہ ٹیکس جو پے کیا ہے اس کے لیے اس دفعہ بڑی قربانی دی وزیر اعلیٰ پنجاب نے. لاہور شہر کو 2016 کے بعد 9 سال بعد جا کر 1.37 ارب روپے کے فنڈز دیے گئے, جس میں پہلے تھا 22 ارب. پچھلے سال 2024 میں 22 ارب کا یہ تخمینہ لگایا گیا. سی ایم نے کہا آپ دوبارہ جائیں, مجھے ایک ہی دفعہ بتائیں پیسے کتنے چاہیے پیسے. پھر یہ لگایا گیا 36 ارب. پھر انہوں نے کیبنٹ کمیٹی کی میٹنگ بلائی تو اس میں بھی طے نہ ہو سکا, کسی نے حامی نہ بھری کہ یہ پھر کہیں نہ کہیں سے سیوریج پانی کھڑا نظر آیا تو سی ایم نے تو لٹکا دینا ہے. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ مومنٹم بنا تو ایک بڑی کہانی سامنے آئی کہ یہ پیسے تو اتنے لگنے نہیں ہیں, یہ پیسوں کی تعداد چلے گی 1.37 ارب پہ. اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا سی ایم نے بڑی مہم چلائی ہے اور بڑی کوششیں کر کے اس کو آگے اس کا باقاعدہ طور پر مومنٹم بنایا. اب دیکھیں کہ کہانی سٹارٹ ہوتی ہے 15 دسمبر سے. جی ہم نے کروانے ہیں ای ٹینڈرنگ کروانی ہے کمپیوٹرائز. آپ نے اپنے کمپیوٹر پہ ہی اس کو کرنا ہے اور اس پہ ٹینڈر ہوگا, اس پر ہی آپ نے لینا ہے. آ کر کام کریں, مارکیٹ میں آئے, کام شام کریں, روزگار ملے گا. بالکل ملا ہے. ٹائلز بھی چل رہی ہیں آپ کی گلیوں محلوں میں, آپ کی سیمنٹ, بجری, ریت, سریا, ہر چیز بک رہا ہے. ایون کہ بڑے بڑے پائپس آپ کو نظر آ رہے ہیں جگہ جگہ پہ, کیونکہ میں گزر تو مجھے پتا ہوتا کہ یہ کام کون کروا رہا ہے. اب مقصد یہ کہنے کہ 15 دسمبر کو کہہ دیا گیا جی انشاءاللہ ہم نا 2025 کے 30 جون تک ہم فیز 1 مکمل کر لیں گے. ٹھیک ہے. اب ان کو پتا تھا کہ بارشیں ہونی ہیں, برسات آنی ہے, ان کو پتا تھا سارا, کیونکہ یہ حکومت ہمارے سے زیادہ ایکسیس رکھتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ان کے پاس ٹائم تھا, جو کہ ڈپٹی کمشنر لاہور جو ہیں اس کے کسٹوڈین ہیں, انہوں نے ایک ایک پائی کا حساب بھی دینا ہے. ابھی نہیں, بعد میں بھی دینا پڑے گا کبھی کوئی بات نکلی تو. مگر مقصد یہ کہنے کا ہے کہ انہوں نے اس کا ایک ایک چیز کو بڑے اچھے طریقے سے میکانزم بنا کر تیار کیا. 13 محکمے اس کو پروو کرتے ہیں, ان کے سائن ہوتے ہیں, ڈے بائی ڈے فائل چلتی ہے, لوگوں کو پیسے بھی مل رہے ہیں. میری اطلاعات کے مطابق جو مجھے بتایا گیا, کچھ افسران نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم نے 80% پیسے لوگوں کو دے دی ہیں, جو کہ یہ تاریخ رقم ہو رہی ہے کہ ایک کنٹریکٹر کو جب وہ کام کرتا ہے تو اس کو 1 سال لگ جاتا ہے پیسے واپس لینے میں. پیسے نہیں واپس ملتے کیونکہ وہ اینڈ تک چیک کرتے ہیں, دیتے ہیں. کمشنروں کو آپ کو پتہ مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ چیز اتنی تیزی سے جا رہی ہے, کام بھی ہو رہے ہیں. اب یہ 91 اسکیمز ہیں جس میں واسا کی بھی ہیں. میں کہتا ہوں دیر ہو جاتی ہے, تاخیر ہو جاتی ہے, کیونکہ بارش ہو گئی, کیا پتہ جہاں پہ سیلاب آیا ہوا تھا وہاں پہ یہ اسکیمیں بندی ہوں. میں اس چیز سے آگے سوچ رہا ہوں کہ جی انہوں نے 30 ستمبر کل ہے تو وہ ڈیڈ لائن تو ختم ہو جائے گی. اب یہ 91 اسکیم میں ایک دن میں تو نہیں تیار ہو سکتی نا, ابھی یہ چل رہا ہوگا پروسیس. فیز 2 جو ہے یہ کہتے ہیں اگلے سال 30 جون تک مکمل ہوگا. اب اتنے کام جو ہیں وہ کرنے ہیں انہوں نے, اتنا سسٹم ہے, مگر پھر وہی بات آ جاتی ہے امپیکٹ نہیں آ رہا جو وہ یہ چاہ رہے تھے. 30 سپتمبر 30 کی ڈیڈ لائن وہ کل ہے اور فی الحال یہ اسکیم جو ہے مکمل نہیں کی گئی ہیں. سنیریوز کچھ ڈفرینٹ تھے, پھر سیلاب کی صورتحال, بارشوں کی صورتحال. اب یہ نئی ڈیڈ لائن دی جائے گی تو دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنا کام کر سکتے ہیں. عمران اکبر ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمران صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. آگے بڑھتے ہیں جناب, مزید لاہور کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. جو زیر تعمیر منصوبہ جات ہیں ان کے اوپر بات کر لیتے ہیں. 5 سال بعد پنجاب حکومت کا پارکس کے لیے فنڈز جاری کرنے کا فیصلہ سامنے آیا ہے اور پی ایچ اے کے زیر انتظام 700 چھوٹے بڑے پارکس ہیں جن کی حالت زار ہو چکی ہے, جو بالکل ہی خراب ہو چکے ہیں, اور ان کے لیے 10 ارب روپے کے فنڈز کی منظوری دی گئی ہے پارکس کی مرمت و بحالی کے لیے. اس پر بھی بات کریں گے. پھر ہے کہ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے. منصوبے کے تحت اکھاڑی گئی سڑکیں اور گلیاں LDA تعمیر کرے گا. اس کی کیا وجہ بنی, اس پر بھی بات کریں گے. پھر ایک اور آپ لوگ کو بھی یاد ہوگا پروجیکٹ شروع ہوا تھا نیلا گنبد زیر زمین پارکنگ پلازا منصوبہ, اس کے اوپر بات ہو رہی تھی. پھر بہت زیادہ ہم نے دیکھا کہ جو تاجر برادری تھی وہ بھی احتجاج کرنے آئے, پھر ان کو جو ہے نا وہ کام ڈاؤن کیا گیا, ان کے ساتھ مذاکرات کیے گئے. پھر یہ طے پایا گیا کہ اب جو پارکنگ پلازا بنایا جائے گا, اور اس کے اوپر اب محکمہ ماحولیات نے ٹیپا کو پارکنگ پلازا بنانے کی اجازت دے دی ہے.
کچھ شرائط بھی انہوں نے رکھی ہیں، اس کے اوپر بھی بات کر لیں گے۔ زین العابدین ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، نمائندہ لاہور نیوز ہے۔ زین، آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اچھا ہوں میں، آپ بتائیں۔ میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک۔ زین، سب سے پہلے پی ایچ اے کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ 5 سال بعد پنجاب حکومت نے یہ اجازت دی ہے کہ جی آپ پارکس کی بحالی اور مرمت کا کام کروا سکتے ہیں۔ پہلے نہیں ہو رہا تھا جو اب اجازت ملی ہے، پہلے کیا ہو رہا تھا؟ شکریہ منیبہ۔ یہ پارکس کے حوالے سے گفتگو کرنے سے پہلے میں آپ کے پروگرام کے اوپر ایک کومنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ 2-3 دن پہلے جو آپ نے لاہور کی سڑکوں کے لیے پورٹ ہولز کا ایک ایشو ہائی لائٹ کیا تھا، اس کے اوپر چیف نے نوٹس لیا اور اس کے بعد لاہور کی تمام سڑکوں پہ جو پیچ ورک کا کام ہے وہ شروع ہو گیا ہے، اور اس کے لیے ایک اسپیشل ڈائریکٹوریٹ بھی بنا دیا گیا ہے جو کہ روزانہ کی بنیاد پہ لاہور کی سڑکوں کا وزٹ کرے گا اور پیچ ورک کرے گا۔ تو لاہور کے باسیوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو آپ یہ کام کرتی ہیں اس میں یہ بھی ایک چیز شامل ہو گئی ہے۔ بہت شکریہ تو جی۔ اٹ بیسیکلی کریڈٹس گوز ٹو یو کہ آپ کے پروگرام کی وساطت سے لاہوریوں کی سنی گئی۔ تو ہوپ سو ابھی جس ایشو کے اوپر آپ بات کرنے والی ہیں اس کے تو جو آپ ایشو ہائی لائٹ کر رہی ہیں یہ پارکس کا اور باغات کا، لاہور کا جب بھی نام آتا ہے تو اس کو باغوں کا شہر لاہور کہا جاتا ہے، کیونکہ لاہور کا اگر دیگر شہروں کے ساتھ کمپیریزن کیا جائے تو سب سے زیادہ پارکس اور باغات اسی شہر میں ہی موجود ہیں۔ جو آپ کا بنیادی سوال تھا کہ کیا گزشتہ سالوں میں فنڈز جاری نہیں ہوتے تھے، تو اس کا کلوز اینڈڈ جواب یہ ہے کہ نہیں ہوتے تھے۔ 2018 میں جب ایوانوں میں تبدیلی آئی اور سردار عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب بنے تو اس وقت ایک ہوا یہ چل رہی تھی کہ ہر چیز کا آڈٹ کیا جائے، جو کرپٹ ہے اس کو سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا جائے، کسی طرح کے فنڈز جاری نہیں کیے جائیں گے۔ تو جب یہ احتساب کی چکی چلنا شروع ہوئی تو اس میں لاہور کے پارکس بھی پسنا شروع ہو گئے۔ 2018 سے لے کے 2022 تک کسی بھی پارک کو بہتر بنانے کے لیے 1 روپیہ بھی جاری نہیں ہوا، جبکہ اس سے پہلے اگر 2013 سے 2018 کا دور اقتدار دیکھا جائے تو اس میں گریٹر اقبال پارک بنا ایک نئے طریقہ کار سے، اور اس کا جو ایریا اس میں 600 گنا اضافہ ہوا۔ اس کے علاوہ پارکس کے اوپر بڑے فنڈز خرچ کیے جاتے تھے، لیکن اس کے بعد یہ جو 4-5 سال کا گیپ آیا نا جس میں پارکس کی حالت کو بہتر نہیں بنایا جا رہا تھا، اس کا نقصان یہ ہوا کہ ہر گلی محلے کا جو پارک ہے وہ اجڑنا شروع ہو گیا۔ لوگوں کا زیادہ تر رجحان ہوتا ہے لاہور کے 5 بڑے پارکس کی طرف، یا وہ باغ جناح چلے جاتے ہیں، جیلانی پارک، ریس کورس، گریٹر اقبال پارک، اس کے علاوہ نیشنل بینک پارک، اس کی بھی ابھی کو حالت بہتر ہوئی ہے، پہلے اس کی بھی حالت زار تھی، یا گلشن اقبال پارک ہے۔ یہ 4-5 پارکس کے اوپر تو پارکس اینڈ ہارٹی کلچر اتھارٹی اپنے ثوابدیدی فنڈ سے جو مینٹیننس کا کام ہے وہ کرتی رہی، لیکن مکہ کالونی میں جو تکونا پارک ہے اس کو ادھورا چھوڑ دیا گیا۔ تاج پورہ بی بلاک کا جو پارک ہے اس کی گھاس ویسے کی ویسے رہی۔ شادرہ میں جو پارک بنائے گئے اس کے اوپر کسی طرح کی کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ جوہر ٹاؤن کی جو گرین بیلٹس تھیں ان کے اوپر توجہ نہ دینے کی وجہ سے درخت اور جو گھاس ہے وہ سوکھ گئی۔ یہ ان 4 سالوں کا گیپ آیا۔ ایک طرف بلین ٹری سونامی منصوبے کی باز گشت سنائی دیتی تھی تو دوسری طرف پارکس کی بہتری کے لیے فنڈز جاری نہیں کیے گئے۔ یہ پی ایچ اے کو فنڈز نہیں ملے، پارکس کی حالت زار ہو گئی۔ اب بھی اگر 10 ارب کا اعلان کیا، اگر یہ 10 ارب نہیں دیا جائے گا تو یہ مزید اس کے حالات خراب ہوں گے۔ تو حکومت نے جہاں پر یہ فیصلہ کیا، حکومت کو چاہیے کہ جلد از جلد ان فنڈز کا اجرا کرے تاکہ لوگوں کے گلی محلوں میں جو پارکس ہیں ان کی حالت کو بہتر بنایا جا سکے، لوگوں کو صاف فضا میں سانس لینے کے لیے کسی بڑے پارک کا رخ نہ کرنا پڑے۔ اگر انہوں نے واک کرنی ہے یا ہلکی پھلکی چہل قدمی کرنی ہے تو اپنے گھر کے پاس فٹ سٹیپ پہ یہ جو فیسلٹی ہے وہ موجود ہونی چاہیے، موجود ہو۔ چلیں ایک اچھا انیشیٹو لیا تو ہے 5 سال بعد، ایٹ لیسٹ حکومت کو یاد تو آیا کہ چلیں ہم نے یہ بھی پیسے ادھر بھی لگانے ہیں اور پارکس کی حالت زار بھی بہتر کرنی ہے۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کی بات کر لی جائے، اہم پیش رفت آئی ہے کہ منصوبے کے تحت اکھاڑی گئی سڑکیں اور گلیاں ایل ڈی اے تعمیر کرے گا۔ پہلے کس نے تعمیر کرنی تھی؟ دیکھیں لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام
اگر یہ کہا جائے کہ اس وقت حکومتی اداروں کی اور حکومت کی گلے کی ہڈی بن چکا ہے تو غلط نہ ہوگا. لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 1 ابھی تک مکمل نہیں ہوا, فیز 2 کا آغاز نہیں ہوا, فیز 3 کے بارے میں سوچا جا رہا ہے. تو اگر آپ نے پہلا منصوبہ ہی مکمل نہیں کیا تو اگلے 2 کس طرح مکمل کیے جائیں گے؟ ہو ہی نہیں سکتے. کل ڈیڈ لائن ہے, جو فیز 1 کی جو انہوں نے دوسری ڈیڈ لائن دی تھی وہ کل ہے. دیکھیں فیز 1 کی ڈیڈ لائنیں کتنی گزر گئی ہیں, پہلے جون تھی اب سپتمبر آ گئی ہے. اب میں آپ کو چلیں آپ کے پروگرام میں بیٹھ کے خبر دے دیتا ہوں, 30 نومبر اب اس کی ڈیڈ لائن کر دیں گے. ہاں اب یہ 30 نومبر تک چلا جائے گا اپنی غفلت کو چھپانے کے لیے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, یہ جو 30 نومبر کی ڈیڈ لائن جائے گی نا, یہ سارا بارشوں کے اوپر, اربن فلڈنگ کے اوپر اور سیلاب کے اوپر ڈال دیں گے. بھائی نشتر ٹاؤن میں کون سا سیلاب آیا تھا؟ اب دیکھیں نا, اب یہ تو پھر لیم ایکسکیوزز ہے نا. ایک آپ کے پاس جب آپ نے فیز 1 شروع کیا اور یہ دعویٰ کیا کہ تمام تر مٹیریل پہنچ چکا ہے, تمام تر پائپ پہنچ چکے ہیں, اب صرف لیبر لگانی ہے اور کام شروع کر دینا ہے. جب یہ ساری چیزیں فیروزپور روڈ پر, کچا جیل روڈ پر, جنرل ہاسپٹل کے عقب میں, چنگی امر صدو, سب کچھ یہ وہاں پر موجود تھا, تو سیلاب وہ راوی سے نکل کے کس طرح نشتر ٹاؤن تک آ گیا؟ نشتر ٹاؤن تو آپ مکمل نہیں کر سکے ابھی تک. تو یہ بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ کنٹریکٹر کی یا اداروں کی ذمہ داری کی بجائے یہ پلاننگ کا فقدان ہے. مجھے یاد پڑتا ہے کہ یہ آپ کے پروگرام میں ہی بیٹھ کے میں نے ایک پریڈکشن کی تھی کہ منیبہ یہ جو مرضی کر لیں ان سے ڈیڈ لائن میٹ نہیں ہوگی, کیونکہ ان کی پلاننگ کا فقدان تھا. سب سے پہلے انہوں نے سوچا کہ جو اتھارٹی کسی بھی جگہ سے سڑک یا گلی اکھاڑے گی وہی اس کو بنا دے گی. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کیوں نہ CNW کا سہارا لے لیا جائے, کمیونیکیشن اینڈ ورکس کا. پھر تیسری پلاننگ آئی کہ کیوں نہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کو یہ ذمہ داری دے دی جائے کہ وہ سڑکیں بنا دے. پھر اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ میونسپل کارپوریشن لاہور کو یہ 2 لاکھ گلیاں کا PCC اور سڑکوں کا جو یہ کارپیٹنگ ہے اس کی ذمہ داری دے دی جائے. اور اب آ کے یہ فیصلہ کیا گیا کہ واسا کی حدود میں LDA بنا دے گا, MCL کی حدود میں وہ خود ہی بنا لیں گے. تو بنیادی طور پر تو یہ پلاننگ کا فقدان ہے. اس کا مطلب ہے کہ جب PC1 بنایا گیا, جب اس کی پریزنٹیشن چل رہی تھی, اس وقت جو ڈیسیجن میکر بیٹھے ہوئے تھے ان کو یہی نہیں پتا تھا کہ کتنی سڑکیں, کتنی گلیاں اکھاڑی جائیں گی اور کتنی دیر میں یہ بنیں گی. چلیں اب LDA کے شعبہ انجینئرنگ کو یہ گلیوں اور سڑکوں کی ذمہ داری دے دی ہے, اب دیکھتے ہیں کہ کتنی دیر میں اس کو مکمل کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بیفور ٹائم سوچنا چاہیے تھا. 350-400 کلومیٹر کی آپ نے سڑکیں اور گلیاں بنانی تھی, اور جب فیز 1 کا ڈگنگ کا کام 90% ہو چکا ہے, اس وقت آ کے آپ سوچ رہے ہیں کہ ہاں جی اب کس کو ہم یہ گلیاں اور سڑکیں بنانے کی ذمہ داری دیں کہ جی اب آپ نے یہ چیز کرنی ہے. تو پھر اب دیکھتے ہیں کہ یہ LDA بھی اس چیز کو مکمل کر پاتا ہے اور کب تک مکمل کر پاتا ہے. ڈیڈ لائن تو 30 نومبر تک چلی گئی ہے. ابھی زین نے جس طرح بتایا ہے کہ پہلے 30 سپتمبر تھی جو کل ہے, اور اب اس کو آگے کر دیا گیا ہے. تو دیکھتے ہیں 30 نومبر تک یہ ہو پاتا ہے کہ نہیں ہو پاتا. لاسٹ نیلا گنبد زیر زمین جو پارکنگ پلازا ہے, پارکنگ کا مسئلہ آپ کو پتہ ہے کہ لاہور شہر میں ہے ہی ہے. اب پلازاز بنائے جا رہے ہیں وچ از گڈ, اور خاص طور پر یہ نیلا گنبد والا ہے. محکمہ ماحولیات نے ٹیپا کو پارکنگ کی اجازت دے دی ہے, کچھ شرائط بھی رکھی ہیں, کیا کیا ہے اس کے اندر؟ دیکھیں یہ جو زیر زمین پارکنگ پلازا, اور مجھے اچھا لگا آپ کے منہ سے تعریف سن کے کہ ہاں جی یہ ایک اچھا پروجیکٹ ہے, تو میں بھی اس چیز کے حق میں ہوں. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو نیلا گنبد پارکنگ پلازا یا ٹولنٹر مارکیٹ پارکنگ پلازا یا جو مزید 6 پارکنگ پلازے شاہ عالم پارکنگ پلازا بن رہا ہے, یہ بنیادی طور پہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کا کانسیپٹ ہے. اور جو لہر اتھارٹی بنائی گئی, نواز شریف صاحب بھی اس کو ہیڈ کر رہے ہیں, اور وہی یہ سارے آئیڈیاز کو منظور کرتے ہیں, اور اس کے بعد پنجاب گورنمنٹ اس کے اوپر ایگزیکیوشن کرتی ہے. جس طرح آپ نے بتایا کہ پارکنگ کی اس وقت ضرورت بھی ہے, ہماری لاہور کی سڑکوں پہ یا ہماری مارکیٹوں میں ایک بڑی وجہ اللیگل پارکنگ سٹینڈز کی ہے, جو کہ اس قدر پکے ہو چکے ہیں کہ ان کو قانونی حیثیت مل چکی ہے, اور سرکار نے اب وہاں سے پرچی بھی کلیکٹ کرنا شروع کر دی ہے, پیسے بھی اکٹھے کرنا شروع کر دیے ہیں. تو اس دوران یہ جو 6 زیر زمین پارکنگ پلازوں کی تعمیر کا منصوبہ ہے, یہ ایک امید کی کرن ثابت ہوگا کہ ان علاقوں سے پارکنگ کے مسائل حل ہوں گے. اب
नीला गुंबद का जो पार्किंग प्लाजा है इसके ऊपर बाकायदा तौर पर आज से तामीराती काम का आगाज़ कर दिया जाएगा। ये तकरीबन 16 कनाल अराजी के ऊपर पार्किंग प्लाजा बनाया जाएगा और इससे ये होगा कि मॉल रोड पे जितनी भी गाड़ियां आपको सड़क किनारे खड़ी नज़र आती हैं या इलीगल पार्किंग स्टैंड नज़र आते हैं, इन तमाम की जो कैपेसिटी है वो इस पार्किंग प्लाजा में होगी। गाड़ियां और मोटरसाइकिलों की कुल तादाद में लाई जाए तो ये तकरीबन 50,000 से अबव बन जाएगी। इसके 3 से 4 जो फ्लोर हैं वो बनाए जाएंगे। टीपा की तरफ से एनओसी जारी कर दी है, उसमें एनओसी की बाकी शराइत तो एक तरफ, लेकिन अहम बात यह है कि उन्होंने कहा कि दरख्त नहीं काटने। वज़ीर आला पंजाब भी इस हवाले से बहुत कंसर्न है कि माहौल को ख़राब नहीं करना है और जितनी भी जो माहौल को आलूदा करने वाली चीज़ें हैं वो एलिमिनेट होनी चाहिए। तो अगर ये चीज़ नहीं होती है कि अगर 12 दरख्त काटे जाते हैं और उनके एवज़ 1 लाख दरख्त नहीं लगाए जाते तो माहौल और भी ख़राब होता चला जाएगा इस सारी तामीर व मुरम्मत की वजह से। तो ये डिस्कशन थी जो ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ कर रहे थे। ज़ैन, थैंक यू सो मच, आप आए, उसके ऊपर बात की है। लाहौर शहर के ऊपर हम बात कर रहे थे। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।